नबी इस्लाम ने फरमाया कि मैं तुम में अपने बाद अल्लाह की किताब और अहले बैत का खौफ दिलाता हूं, तो हम अहले बैत की किताबों से अहदीस क्यों नहीं लेते? जी लेते हैं जी, हम ही तो लेते हैं। अहले बैत की किताब कुरान है, नबी इस्लाम ने उम्मत को कुरान दी है। अगर इससे मुराद आप हदीस की किताबें ले रहे हैं तो वो तो बाद में आएंगी, क्योंकि अहले बैत ने फरमाया कि हमारी भी कोई बात कुरान के खिलाफ हो तो उसे छोड़ दो। इस वक्त जो अहले बैत के ठेकेदार बने हुए हैं ना, उनके एक एक रगो रेशे के अंदर शिर्क दाखिल हो गया हुआ है, तो सिर्फ वो अहले बैत का नाम कैश करवा रहे हैं। मैंने तो कुरान से भी साबित किया, और फिर नाजुल बलागा जिसके ऊपर मान था उससे मैंने मौला हसन अलैहि सलाम को जो मकतूब नंबर 31 लिखा है मौला अली ने, क्या बेटा हसन तू उस बाप की औलाद है जिसने अनकरीब मर जाना है, बका सिर्फ अल्लाह की जात को है। ऐ मेरे बेटे हसन, तूने कोई भी चीज मांगनी है तो उस अल्लाह से मांगना जिसने अपनी दरगाह का कोई दरबान भी मुकर्रर नहीं किया, तुम डायरेक्ट अपने रब से मांगना। मौला हसन को मौला अली ने याली मदद नहीं सिखाया तो बाकी तशाही कोई नहीं। फिर तो अहले बैत की किताब कुरान है। अच्छा देखें, गदीरे खुम में कुरान और अहले बैत डिस्कस कर रहे हैं कि दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, और जब बाद में बातें होती हैं तो कहते हैं अहले बैत की किताबें नहीं ले रहे। भाई अहले बैत की किताब तो वही है जो गदीरे खुम पे साथ डिस्कस हुई है, कुरान और अहले बैत। बाकी जो ये फरोई मसाइल है ना, उसमें 90% चीजें कॉमन है। सबसे बड़ी चीज नमाज थी ना, मैंने तो साबित कर दिया कि सुन्नी और शिया की नमाज एक है। पीछे क्या चीजें रह गई हैं जो आपने कोई उसमें से मसाइल निकालने हैं? हज करने के लिए अहले तशय्यो भी मक्के ही जाते हैं, ईरान और इराक नहीं जाते, आप भी वहीं पे जाते हैं। तो कौन से ऐसे मसाइल रह गए हैं बड़े लेवल के दीन की बुनियादी मसाइल जिनके अंदर कोई इख्तलाफ हो? तो आप जिसे मर्जी फॉलो करें, एक जैसे ही है सारा कुछ। वाकया करबला में क्या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने तीन शर्तें रखी थी? ये बिल्कुल जाली बात है। डॉक्टर सरार साहब की तो भाई फील्ड ही नहीं है। हमारे सामने उन्होंने खुद कहा कि बेटा मैं उम्मी हूं इख्तलाफी मसाइल में। तो मैंने कहा डॉक्टर साहब मेहरबानी करें, जब आप उम्मी हैं तो आप इन मसाइल पे बात ना क्या करें। मौलाना इसहाक साहब ने भी डॉक्टर सरार साहब को डांटा था कि आप इख्तलाफी मौजूआत के ऊपर बात ना किया करें, आपकी बिल्कुल कोई इस पर तहकीक नहीं है। ये तो इसी तरीके से है कि अब डॉक्टर जाकिर नाइक जो है वो इख्तलाफी मौजूआत के ऊपर बरेलवी देवबंदी अकायद के इख्तलाफात पर बोलना शुरू करते हैं, उनकी फील्ड ही नहीं है। इसका यह मतलब नहीं कि हम कहते हैं उनका हाकम ने छीन लिया। नहीं नहीं नहीं, फील्ड बनाए, इल्म हासिल करें, खारी काटें, उसके बाद वीडियोज रिकॉर्ड करें। हम कब ये कह रहे हैं कि बंदा वीडियोस रिकॉर्ड ना कराए या बात ना करे, लेकिन पहले तहकीक तो करे ना। मैं यानी इस हॉट सीट में अभी आके बैठ के और पूरी दुनिया को आगे लगा लिया, जाहिर है इसके पीछे मेरी 25-30 साल की मेहनत है, तब जाके इस कुर्सी पे बैठा हूं ना। तो इस तरह नहीं है कि कोई बंदा भी मुंह उठा के तो इख्तलाफी मौजूआत के ऊपर बात करना शुरू कर दे, बिल्कुल जाली बात है। ये तीन शर्तों वाली, इसके ऊपर आप यूट्यूब पे जाके लिखें हुसैन अलैहिस्सलाम की तीन शरायत। ये जिस किताब से पेश कर रहे हैं ना, उस किताब में तो फिर ये लिखा है कि यजीद के अबाउजदाद के ताबूत जहन्नम में, और यजीद के बाप के बारे में उस किताब में फिर ये लिखा हुआ है कि इसे मेरे जब मेंबर पर देखो तो कत्ल कर देना। इतनी इतनी खतरनाक रवायतें हैं। इसलिए हमारे उस्ताद शेख ज़ुबैर लिज़ई साहब ने कहा था ये इमाम बिलाज़री की जो किताब है ना साबुर शराब, इससे जान ही छड़ाओ, ये किताब ही जाली है। वरना यहाँ तो हुसैन अलैहिस्सलाम को बदनाम करते करते जिनका तुम दिफा कर रहे हो बनू उमैया, उनको तो सीधा सीधा जन्म ही उस किताब में कह दिया गया। तो इसलिए बेहतर यह कि उस किताब से ही जान छुड़ा लो। जैसा कि इमाम मेहदी का ज़हूर होना है, ज़हूर कैसे होगा? वो पैदा होंगे, बड़े होंगे, फिर तबलीग शुरू करेंगे। जी जाहिर है जी, एक दिन में तो कोई नहीं बन जाता। बाकी इंशाल्लाह इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम जब आएंगे तो अल्लाह ताला खुद ही लोगों के दिल उनकी तरफ कर देगा। इमाम मेहदी के ऊपर मेरी तफसीली वीडियो आप देख लें। अभी बहरहाल कोई मेहदी नहीं है, बेफिक्र है। 500 मेहदी वड्डे जा चुके हैं नूर तक उम्मत जाली। जो वाकया करबला हुआ, क्या इसमें साहबे कराम की औलादें थीं? हज़रत अबू बकर, उमर, उस्मान, अली। जी हज़रत अली की औलादें तो शहीद हुई हैं, बाकी तीन खुलफा की औलादें नहीं थी। साद इब्न अबी वकास का बेटा था उमर इब्न साद, और बाकी लोग थे, तो उसमें उन साहबा का तो कोई कसूर नहीं है। हज़रत नूह का बेटा काफिर निकल आया तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का तो कसूर नहीं है। नफली रोज़े का क्या कफ़ारा है? कोई कफ़ारा नहीं है। बुखारी मुस्लिम मौजूद है। उम्महातुल मोमिनीन कहती हैं कि नबी अलैहिस्सलाम सुबह के वक्त घर तशरीफ़ लाते, पूछते नाश्ते के लिए कोई चीज़ है, अगर कोई मिल जाती तो आप इफ्तार कर लेते, और इफ्तार करते बग़ैर सेहरी के रखा हुआ रोज़ा। इफ्तार अरबी में ब्रेकफास्ट, इसलिए आप ब्रेकफास्ट उसे कहते हैं। और अगर पता चलता कुछ नहीं है तो आप फरमाते हैं आज फिर हम रोजे से हैं। ये एक तो नबी अलैहिस्सलाम के घर की जो एक फकर का लेवल था वो भी पता चला, दूसरा ये भी पता चला कि ये आपकी मर्जी है कि आप रोजा रखें ना रखें, तोड़ दें, कफारा कोई नहीं। ये हनफियों का मसला बिल्कुल जाली है कि नफली रोजा अगर तोड़ दिया तो आपको एक रोजा रखना पड़ेगा। जो चीज खुद ही नफली है उसका कफारा कहां से होगा? सिर्फ मन्नत के रोजों का कफारा होगा, क्योंकि वो वाजिब होते हैं। अगर मौला अली इस्लाम का खुलफाए सलासा से इख्तलाफ ना था तो इन अदवार की जंगों में हिस्सा क्यों नहीं लिया? खुलफाए सलासा ने खुद जंगें लड़ी हैं अपने अदवार के अंदर? नहीं, सवाए शुरू में जो एक छोटा मोटा फितना आया। क्यों? इसलिए कि वो उस वक्त मेन मजलिस-ए-शूरा के अंदर थे। क्या हज़रत उमर ने कोई अपनी
دور خلافت میں جنگ لڑی ہے؟ نہیں لڑی، اس لیے کہ وہ خلیفۃ المسلمین تھے. ایون وہ تو جا رہے تھے قادسیہ کے لیے، حضرت علی نے روکا. آپ اگر شہید ہو جاتے ہیں تو مسلمانوں کا شرازہ بکھر جائے گا، اور یہ نہج البلاغہ میں باقاعدہ خطبہ موجود ہے. تو جو مجلس شورا کے لوگ تھے ان کی پوری زندگیاں جنگوں سے عبارت تھیں. انہوں نے اپنے ادوار کے اندر جنگیں نہیں لڑی ہیں، بلکہ انہوں نے، وہ اس وقت تھنک ٹینک تھے، انہوں نے مہمات روانہ کی ہیں. جو امیر کوفہ ولید کے دور میں جادوگر تھا، وہ واقعتاً جادو سے معجزے دکھاتا تھا. نہیں، جادو سے کوئی معجزہ نہیں دکھایا جاتا، وہ نظر کا دھوکہ ہوتا ہے. قرآن میں ہے کہ رسیاں سانپ نظر آئیں، لیکن وہ سانپ ہے نہیں تھی، کیونکہ سورہ الحج میں ہے کہ کوئی ایک مکھی بھی نہیں بنا سکتا. تو وہ بنا کچھ نہیں تھا، صرف نظروں کا دھوکہ تھا، بس اس سے زیادہ کچھ نہیں تھا. کیا شیطان کی پوجا کی کوئی اصلیت ہے؟ یہ کہانی ہے؟ نہیں نہیں، یہ پورا ایک مذہب ہے، سیٹانزم. یوٹیوب پہ جا کے لکھیں، اس کے ماننے والے عراق میں موجود ہیں، اور انڈائریکٹلی تو پاکستان میں بھی کئی شیطان کے پوجاری موجود ہیں، جو یہ جادوگر ہیں، اور جو شیطان کے ایجنٹ جمعے والے دن آپ کو ممبروں پہ نظر آتے ہیں. اگر یہ کہہ رہے ہیں میں علماء کی توہین کر رہا ہوں، تو بریلویوں سے پوچھیں کہ یہ جو دیوبندی علماء انسانی شکل میں خطبوں میں آپ کو غلط کہہ رہے ہیں، کہیں گے یہ شیطان ہے. اور دیوبندیوں سے پوچھنے کی ضرورت نہیں، انہوں نے المونت میں لکھا ہے احمد صاحب بریلوی ان کی پوری جماعت ایک شیطانی لشکر ہے. اچھا یہی بات ہے جب میں کرتا ہوں تو کہتے ہیں انجینئر صاحب کی زبان صحیح نہیں ہے، سرکار آپ کے بزرگوں سے سیکھا ہے. بس 99 قتل تسی کیتے سر، میں سینچری مکمل کرتی ہے. تسی دوسرے نو مارے ہوا سی. یہ اخلاق کی کون سی قسم ہے کہ آپ نے ایک انٹرویو میں کہا کہ پاکستان میں اتنے پاگل کتے نہیں ہیں جن کو کمیٹی والے مار دیتے ہیں، اتنے شیخ الحدیث پاکستان میں پائے جاتے ہیں. پہلی تو بات یہ کہ اگر اس جملے کو آپ آؤٹ آف کانٹیکسٹ کاٹ کے دیکھیں تو آپ کی بات بالکل درست ہے. اور میں نے جب بعد میں وہ ویڈیو سنی نا، جب ہم نے اپنے آفیشیل چینل سے اسے اپلوڈ کیا تو میں نے جملہ بیچ میں سے کاٹ دیا تھا. یہ وہ جو صحافی ریکارڈ کر کے گیا تھا، اس نے وہ پوری ویڈیو بغیر ایڈیٹنگ کے چڑھائی، اور میں اسے آن کرتا ہوں، میں اس پہ نہیں الزام لگاؤں گا، نہ میں نے اسے منع کیا تھا. لیکن جب میں نے بعد میں سنا تو میں نے اپنے والا جو اپلوڈ کیا ہوا ہے اس میں آپ کو یہ جملہ نہیں ملے گا. یہ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں نے آپ کے اخلاق کا خیال رکھتے ہوئے کیا. باقی اگر آپ مجھ سے بات کریں تو میں اس بات کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے تیار ہوں. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے علماء سو کو کتے سے تعبیر کیا ہے، تو کیا یہ اللہ تعالیٰ کے اور قرآن کے اخلاق ہیں کہ علماء سو کو کتا کہا ہے، بلعم بن باہورا کو؟ تو آپ کہیں گے یقیناً. نبی علیہ السلام نے کہا کہ جیسے ہلکا کتا کاٹ جائے گا نا، اس طرح کے فرقے پیدا ہوں گے، ان کے ایک ایک رگ و ریشے کے اندر جا کے حلق کودے گا. تو نبی علیہ السلام نے بھی علماء سو کو کتا کہا ہے. تو سرکار انجینئر اللہ رسول کا ماننے والا ہے، طارق جمیلی یا غامدی کا ماننے والا نہیں، جو اپنی مرضی سے اخلاقیات آپ کو سکھاتے ہیں، اور خود یہ ایک دوسرے کے علماء کو یہی کچھ کہتے ہیں. تو میں نے یہ بات کی تھی، جو اس حوالے سے کی تھی وہ یہی کی تھی. مجھے تو کہنا چاہیے یہ جو شیخ الحدیث ہے یہ تو غدار الحدیث ہے، حدیثیں پڑھ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈائریکٹ بخاری نہ پڑھنا گمراہ ہو جاؤ گے. تو ایسے شیخ الحدیث کو پاگل کتے کی طرح جو ہے وہ کمیٹی والوں کے حوالے کرنا چاہیے یا ممبر پہ ایسے بندے کو چڑھنا چاہیے؟ ذرا آپ مجھے خود بتائیں، یہ اس قابل ہے؟ اور اگر اس سے مراد وہ شیخ الحدیث ہیں جو واقعی جینرلی حدیث کا کام کر رہے ہیں، تو ان کے قدموں کی خاک میری آنکھوں کا سرما. اور ٹائم کیا بتا کہ وہ بندے بھی ذرا لے کے آنے ہیں، میجورٹی یہی ہیں. اگر آپ کو یقین نہ آئے تو آپ بریلویوں سے پوچھ لیں کہ یہ جو دیوبند کے علماء کیا ہیں، تو آپ کو بتا دیں گے وہ کیا ہے. دیوبان سے پوچھیں وہ بریلویوں کے، میرے بکس میں ہو سکتا ہے احترام سے نام لیں، وہ لادہ بات ہے، وہ ایکٹنگ کر رہے ہوں گے. احترام سے نام لیں نا تو انہیں کہ پھر ٹھیک ہے اگلی دفعہ پھر ہم آپ کی مسجد میں اس فرقے کے مولوی کو بلائیں، وہ ایک جمعہ پڑھا دے، تو ادھر ہی سارا اکرام مسلم اور اخلاقیات دھڑم سے گر جائے گی. میں نے پاکستانی اخلاق کے تحت اسے نکال دیا تھا، قرآن و سنت کے اخلاق میں بالکل یہ فٹ ان بیٹھتا ہے جملہ جو میں نے بولا ہے، اس سے بھی سخت بولنا چاہیے تھا. لوگ سوال کرتے ہیں کہ آپ بابوں کو نہیں مانتے، لیکن جو کتابیں ہیں وہ آپ نے آگے رکھی ہوئی ہیں وہ بھی تو بابوں کی لکھی ہیں. جی ان بابوں کو تو ہم مان رہے ہیں، ہم آپ کے بابوں کو نہیں مان رہے. اس کے اوپر میری تفصیلی ویڈیو ہے. پچھلے دنوں بھی جو انیف قریشی صاحب نے محرم الحرام کے مہینے میں بابِ تشیعی کوئی نہیں جب بلال قطب نے بولا تھا، تو میں نے اس کا جواب دیا تھا. اس پہ میرا، آپ یوٹیوب پہ جا کے لکھیں انجینئر کے بابے کون، تو اس طرح تو نہ کریں، ان کے پیچھے تو نہ جا کے چھپیں. تراوی علی بھائی، تراوی میں بھی تو وی آتا ہے، تو آپ 20 تراویاں کیوں نہیں مانتے؟ اے وے علی بھائی، حضرت عثمان غنی بھی بنو امیہ سے ہیں، اور عمر بن عبدالعزیز، تو آپ بنو امیہ کو برا کیوں کہتے ہیں؟ تمہیں مڑ کے دو بندے ہی نظر آئے نا، باقی جڑے کرتوت کر کے گئے نا، ہم تو ان کی بات کر رہے ہیں، حضرت عثمان اور عمر بن عبدالعزیز کی بات تو نہیں کر رہے. تو ہم ان بابوں کو کہہ رہے ہیں جو کتابوں کے غدار ہیں، جن کے لیے میں نے ایک ٹرم ڈیوائز کیا ہے کہ ہم ان بابوں کو مانتے ہیں جو کتابوں کو مانتے ہیں، جو کتابوں کے دشمن ہیں، جو کہتے ہیں علموں بس کریو یار. تو جب وہ کتابوں کے دشمن ہے
تو عزت تو بابوں کی کتابوں کی وجہ سے ہونی تھی، جب وہ کتابوں کے دشمن ہو جائیں، قرآن و سنت کے دشمن ہو جائیں، تو ان کے لیے پھر یا تو یہ ہے کہ انہیں اپنے بڑے بابوں کے پاس پہنچا دیا جائے آخرت میں، یا کوئی ویٹیکن سٹی بنا کے اس میں قید کر دیا جائے۔ میرے کچھ جاننے والے الہاد کی طرف چلے گئے، وہ سوال پوچھتے ہیں کہ خدا نے جب ہماری مرضی سے ہمیں اس دنیا میں نہیں بھیجا تو ہم اس کی رضا کے مطابق خود کو امتحان میں کیوں ڈالیں؟ ٹھیک ہے، تو انہیں جہنم میں جانے دیں، سیدھی سی بات ہے۔ انہیں آپ مثال سے سمجھائیں جو میں نے اکثر دی ہے، اگر کوئی شخص آپ کی مرضی کے بغیر آپ کو سمندر میں یا دریا میں دھکا دے دے تو آپ یہ کہیں گے کہ چونکہ مجھ سے نہیں پوچھا لہذا میں ڈوب جاؤں گا، تو ڈوبو مرو۔ اور دوسری طرف ایک کنارے پہ کھڑا ہوا شخص یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی اس طرح ہاتھ پاؤں مارو کنارے تک پہنچ جاؤ گے، کامیاب ہو جاؤ گے، آگے سے وہ ضد کرے کہ نہیں میں نے ہاتھ پاؤں نہیں مارنے، تو خود ہی ڈوبے گا نا، اس کنارے والے کا کیا بگاڑ رہا ہے وہ، ایسا ہی ہے نا۔ لیکن اگر وہ اس کی بات مان لے گا، کنارے پہ لگ جائے گا، پھر دیکھ لے کہ کس نے دھکا دیا، تو انشاءاللہ جب جنت میں جائیں گے تو اللہ سے پوچھ لیں گے۔ فی الحال تو وقت ہے، پیغمبر کنارے پہ کھڑے ہو کے آواز دے رہے کہ بھائی تمہیں تمہارے رب نے بنایا ہے اور تم نے اس کے سامنے اکاؤنٹیبل ہونا ہے، تو بھائی چپ کر کے پیغمبر کی بات کو مان لے، سیدھی سی بات ہے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔